أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، بحمد الله، بعض مقدمات علم اخلاق اور مقدمات علم فتوت کے تعلق سے بیان کیے گئے، اور اب موقع آئی ہے کہ صلب موضوع میں داخل ہو جائے گفتگو، یعنی ہم علم فتوت کے ابواب کھولنا شروع کریں. وقت کم ہے، سفر طویل ہے. وقت کم ہے، مطالب زیادہ ہیں. گزشتہ درس میں لفظ حکمت کے تعلق سے کچھ بات عرض کرنے کی کوشش کی تھی اور وہ ناتمام رہ گئی تھی. باتیں ہمیشہ ناتمام رہ جاتی ہیں، یہ انسان کے ذہن پر، اس کے قلب پر، اس کے باطن پہ منحصر ہے کہ وہ رب سے تمامیت کی درخواست کرے اور پروردگار تمام و کمال کے درجے تک پہنچائے. کبھی کوئی بات مکمل نہیں ہو سکتی انسان سے، اس انسان سے ممکن نہیں ہے کہ کوئی بات مکمل ہو. السعی منا والاتمام من اللہ، کوشش کرنا ہمارا کام ہے، دستک دینا ہمارا کام ہے در پر، علم کے دروازے پہ دستک دینا ہمارا کام ہے. جتنے خلوص سے، جتنی عاجزی کے ساتھ ہم دستک دیں گے، اتنی ہی وہاں سے فیاضی کے ساتھ عطا ہوگی. لفظ حکمت کے تعلق سے بحث بہت ہے، لیکن وہ سب آپ حضرات کے مطالعے پہ چھوڑا. ایک سوال آیا ہے کہ علم اور حکمت میں کیا فرق. اس طرح سے اور بھی بہت سے سوالات آ سکتے ہیں کہ معرفت میں اور علم میں کیا فرق ہے، علم میں اور حکمت میں کیا فرق ہے، علم میں اور وجدان میں کیا فرق ہے، علم میں اور ادراک میں کیا فرق ہے، علم میں اور شعور میں کیا فرق ہے. کیا علم، ادراک، شعور، وجدان یہ سب مترادف کلمات ہیں
مترادف الفاظ ہیں یا ان میں فرق ہے؟ یہ سب بحث طلب مقامات ہیں، مگر میں صرف ایک جملہ اس وقت عرض کر کے بحث کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں۔ یہ بار بار عرض کر رہا ہوں کہ جس حد تک ممکن ہو آپ اللہ بھی مطالعہ بھی فرمائیں، مطالعے کے ساتھ ساتھ دعا، طلب، مصلی پہ بیٹھ کے حق سے طلب، اس کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اس کے بغیر ممکن نہیں۔ فی الحال اسی ایک جملے کو ذہن میں رکھیں کہ علم اعم ہے حکمت سے، علم لفظ علم سے جس معنی کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے اس معنی کا دائرہ لفظ حکمت سے جس معنی کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے اس سے بڑا ہے، عام ہے۔ لفظ علم سے جس معنی کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، جس مفہوم کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، اس مفہوم کا دائرہ اس مفہوم سے جو لفظ حکمت میں ہے بہت بڑا ہے۔ علم میں تصور اور تصدیق سب شامل ہیں، حکمت صرف تصدیقات ہی تصدیقات ہیں۔ علم میں تصور، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، علم میں تصور اور تصدیق دونوں شامل ہیں، لیکن حکمت میں تصدیق ہی تصدیق ہے۔ یہ بہت بڑا فرق ہے، معمولی فرق ہے۔ یہ اور بات ہے کہ جب علم حکمت کے نام سے کتابیں لکھی جاتی ہیں تو اس میں بھی تصور اور تصدیق کی بحث ہوتی ہے، سب مبادیات کے طور پر، مبادیات علم کے طور پر ہے، ورنہ حکمت از اول تا آخر تصدیقات کا سلسلہ ہے۔ یہ ایک فرق۔ دوسرا فرق یہ ہے کہ علم چونکہ اس میں بہت کچھ تصورات ہیں، اس لیے یہ ممکن ہے کہ علم کا کچھ سرمایہ صرف سرمایہ ذہنی ہو، لیکن حکمت کے دائرے میں آنے والے قوایا، حکمت کے دائرے میں آنے والے حقائق، ہر حقیقت جو حکمت کے دائرے میں آتی ہے وہ عمل سے بھی لازماً جڑی ہوئی ہے۔ حالانکہ وہی بات درج کروں گا کہ حکمت کی کتابیں آپ اٹھا کے دیکھیں گے تو حکمت نظری، حکمت عملی، حکمت نظریہ، حکمت عملیہ تقسیم ہے۔ لیکن میں نے عرض کیا کہ وہ حکمت جہاں حکمت نظری اور حکمت عملی کی تقسیم ہے وہ مترادف ہے فلسفہ میں، چونکہ فلسفے کی تقسیم کی گئی فلسفہ نظری فلسفہ عملی، اس لیے حکمت کو اس کے مترادف کے طور پہ استعمال کیا گیا، تو وہاں بھی کہا گیا کہ حکمت نظری حکمت عملی۔ ورنہ وہ حکمت جو قرآن مجید جس کی طرف اشارہ کرتا ہے اور جو وظیفہ رسالت ہے، من جملہ وظائف نبوت و رسالت ہے، معلم انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے وظائف و فرائض میں جو لفظ ہے حکمت، ویعلمہم الکتاب والحکمہ،
یہ حکمت صرف اور صرف تصدیقات کا سلسلہ ہے, اور ہر حقیقت علم سے لے کر ذہن سے لے کر عمل تک, قلب تک, عمل تک جڑی ہوئی ہے. یہ ایک بات. اب میں یہاں سے عرض کروں گا کہ یہ جتنے مباحث ہیں وہ اوراق ابھی تقریباً مرتب ہیں, انشاءاللہ آپ حضرات کی خدمت پر پیش کر دیں گے, جس پہ مقدمات فتوت اور علم اخلاق کے تمام تقریباً تمام مصطلحات, تمام ٹرمینالوجی مختصر تشریح کے ساتھ اور پورا ٹری آف ویلیوز, وہ جو ایک شجرہ ہے اخلاقی اقدار کا, وہ انشاءاللہ آپ حضرات کی خدمت میں پہنچ جائے گا. صرف مجھے تعمل یہ ہے کہ بہت سی جگہوں پر وہ جو رائج تعریفات ہیں ان تعریفات سے جو ہم نے تھوڑا سا اختلاف کیا ہے اس کی وضاحت کا مرحلہ رہیں گے, اور دوسرے جو عربی میں اصطلاحات ہیں ان کے انگریزی سے ہی متبادل, تاکہ آپ حضرات کے لیے زیادہ بہتر طور پہ قابل فہم ہو چیز, تو یہ کام تھوڑا سا باقی ہے, وہ انشاءاللہ اگلے یا اس کے بعد والے درس میں آپ حضرات پہ پہنچ جائیں. اجمالی طور پر, مختصر طور پر آپ یہ سمجھیں کہ پورا کا پورا علم اخلاق یہ مقدمہ ہے علم فتوت کا, اور علم فتوت کے مقدمات میں سے ایک ہے, اور شریعت بھی, شریعت کا پورا علم بھی من جملہ مقدمات فتوت ہے. البتہ چاہے وہ علم اخلاق ہو یا چاہے یہ علم شریعت, یہ بھی جب ہم عرض کر رہے ہیں کہ مقدمات میں سے, تو اس کے یہ معنی نہیں کہ ہر فرد علوم شریعت میں, علوم اخلاقیہ میں بحد اجتہاد پہنچ جائے تب فتوت کا دروازہ کھلے گا, ایسا نہیں. علم ہو شرعی احکام کا, واجب, مستحب, حرام, مکروہ, مباح, اس کا علم, جو مبتلا بہ مسائل ہیں اس کا علم ہو, اس علم کا حاصل کرنا اور اس پر عمل پیدا ہونا پہلی شرط ہے. یہ بالکل ذہن عالی سے نکال دیں کہ طریقت اور حقیقت کی طلب میں جو لوگ آگے بڑھتے ہیں ان کے لیے شریعت اہم نہیں ہے. استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ. یہ کنفیوژن پھیلا ہوا ہے اور بعض گوشوں سے پھیلایا جا رہا ہے. ممکن نہیں ہے کہ انسان کے لیے حقیقت تک پہنچنے کی طریقت کھلے بغیر شریعت کے, ممکن نہیں. قدم بقدم, نفس بنفس شریعت کے سائے میں آگے بڑھ, ایک ایک سانس, ایک ایک قدم, اور جہاں کوئی کوتاہی ہو جائے, کوتاہی, وہاں توبہ, استغفار, رجوع الی اللہ, اس کے بغیر کوئی اور راستہ نہیں, کوئی چارہ نہیں. یہ خوش فہمی میں مبتلا کرتے ہیں لوگ کہ ہم عاشقان اہل بیت ہیں, ہم عاشق رسول ہیں, ہم عاشق علی ہیں, ہمارے لیے شریعت کے قوانین نافذ نہیں ہیں. استغفر اللہ, یہی فسق ہے, یہی زندقہ ہے, یہ خروج ہے اس دین سے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری سیرت طیبہ آپ دیکھیں,
نفس با نفس، قدم با قدم حضور احکام الہیہ کے پابند ہیں، اور ہم سے آپ سے زیادہ وہ عاشق اللہ نہیں ہے. عشق الہیہ، ولایت الہیہ کے درجے پر، کس درجے پہ فائز ہیں تو ہم آپ تو تصور بھی نہیں کر سکتے. طاعت الہی کا کیا جذبہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. ہم سے کس قدر زیادہ نمازیں پڑھتے ہیں، اور ہمارے یہاں سب سے پہلی چیز جس پہ ضرب کاری پڑتی ہے، استغفر اللہ، بہت سے منابر سے، بہت سے خطیب، بہت سے شاعر، بہت سے ایسے لوگ جو اپنے کو عارف و صوفی و ولی بنا کے پیش کرتے ہیں، نماز کی ضرورت نہیں، یعنی رو کے کھڑے ہو جاتے ہیں. استغفر اللہ، نماز سے بے پرواہی، نماز کا استخفاف، نماز کو ہلکا سمجھنا، یہ خود گناہ ہے. کتنی حدیثیں ہیں اسے سے نماز کو ہلکا سمجھنا، استخفاف، یہ کتنا بڑا گناہ ہے. ترک تو الگ ہے، ترک کا تو تصور بھی نہیں کر سکتا ایک عاشق رسول، مسلم، ایک مومن، ایک متدین، ایک متعہد، ایک ملتزم، تصور بھی نہیں کر سکتا ترک کا. اور غفلت ہو گئی، بیماری ہے، غفلت ہے، دین غالب ہے، اصل موضوع الگ ہے. دین غالب ہے جس وقت انسان بے ہوش ہے اور بے خبر ہے، مکلف نہیں ہے اصلا، لطف الہی ہے. اور جب اٹھے گا تو نماز پڑھے گا، اس پہ تکلیف دوسری ہے، قضا، قضا دوسری تکلیف ہے، مستقل قضا ایک مستقل تکلیف ہے. تو بہرحال نماز ہو یا مقدمات نماز، جو نماز کا ملتزم ہوگا وہ مقدمات نماز یعنی طہارت. مقدمات نماز میں سب سے اہم کیا ہے؟ طہارت. زندگی میں انسان جتنا طہارت کا ملتزم ہوگا اتنا ہی وہ شخص معنوی بلندیوں کے لیے مستعد ہوگا، اور اس میں قابلیت پائی جائے گی معنوی بلندی ہوگی. طہارت، اب طہارت میں ظاہری طہارت ظاہریہ ہے اور طہارت باطنیہ ہے. اس میں فکر کی طہارت، ذہن کی طہارت، قلب کی طہارت، نگاہ کی طہارت ہے. وضو کر لینے کا، وضو کا باطن کیا ہے؟ جب آپ پانی سے ہاتھ دھوتے ہیں تو یہ کیا، کون سی رسم ہے؟ پانی سے ہاتھ دھونے کے معنی ہے کہ آپ دنیا سے ہاتھ دھو رہے ہیں، اللہ کی خدمت میں دنیا کا غبار بھی نہ ہو ہاتھ میں، تب آپ کو اس کی حضور میں ہاتھ پھیلائیں اور وہاں سے اس کے انعامات کو طلب کریں. اگر سے خود یہ دنیا بھی عطا الہی ہے، یہ خود نعمت ہے، مگر اب یہ اتنی ارزاں ہو گئی ہے کہ آپ کو اس سے برتر چاہیے نا نعمت، اسی پہ اکتفا تو نہیں کرنا ہے، اسی پہ اکتفا کرنا ہے نہیں، یہ مل گئی چیز. ہوشیار کسے کہتے ہیں؟ ہوشیار اسے کہتے ہیں کہ جسے ایک چیز مل گئی تو اب اس سے زیادہ کی طلب ہو اس میں. اور دنیا تو مل ہی گئی، اس نے دے دی ہے دنیا، اب جو چیز نہیں ہے وہ چاہیے، وہ طلب کرنی ہے. بہرحال طہارت، صلات اور مکمل پوری شریعت. یہ نہیں کہ آپ بدرجہ اجتہاد پہنچ جائیں، مجتہد فقیہ ہو جائیں، صاحب رسالہ عملیہ ہو جائیں، تب آپ دروازے فتوت کو کھٹکھٹائیں، نہیں. احکام سے واقف ہوں، اس چیز سے واقف ہوں کہ اس وقت آپ کے اوپر کس کی تقلید لازم ہے، کہاں سے علم حاصل ہوگا، کس کے احکام پہ عمل کرنا ہے. احکام واقف سے واقف ہوں، اور احکام پہ عامل ہوں، احکام سے واقف ہوں، احکام پہ عامل ہوں،
اور اخلاقی اقدار سے واقف ہوں، اخلاقی اقدار پر عمل پیرا ہوں. اس کے بعد دروازہ فتوت کا کھلتا ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ لفظ فتوت ظاہر ہے یہ کوائن کیا گیا ہے، یہ ٹرم بنائی گئی ہے، ٹرمینالوجی کوائن کی گئی لفظ فتح سے. فتح یعنی جوان، فتح کی جمع فتیہ ہے. قرآن مجید میں اصحاب کہف کے لیے بھی یہ لفظ آیا ہے بطور خاص، اور قرآن مجید میں اور مقامات پر بھی جناب موسیٰ علیہ السلام کے تذکرے میں بھی فتح کا کلمہ آیا. فتح یعنی جوان. سورہ کہف میں انہم فتیتن آمنوا بربہم، یہ کچھ جوان ہیں جو اپنے رب پر ایمان لائے ہیں. یا اذ اول فتیت الى الکہف، اور جب وہ نوجوان کہف کی طرف آئے پناہ گزین ہوئے. اب دیکھیے اشارات کو محفوظ رکھیے گا اور مطالعے کو جاری رکھیے گا اور حق سے طلب کیجیے گا. یہاں ہر چیز ظاہری معنی بھی رکھتی ہے، ظاہری معنی اس کے بالکل ثابت ہیں. کہف یعنی کہف، فتیان یعنی فتیان، لیکن اس ظاہری معنی کے پیچھے بھی ایک سلسلہ ہے معنی کا، یعنی کہف کے معنی کچھ اور بھی آئے. کہف کے معنی صرف ایک پہاڑی کا غار نہیں ہے، کہف کے معنی کچھ اور بھی ہیں. اس میں بار بار جو میں آج عرض کر رہا ہوں کہ مطالعہ کیجیے خوب، اور اس مطالعے میں مطالعے کا جو آپ کا نصاب ہونا چاہیے روز کا، اس میں ایک خاص نصاب، ایک خاص مقدار قرآن مجید کی تلاوت، آیات قرآن قربت اللہ تلاوت، اس کے بعد تھوڑا سا وقت صرف کیجیے قربت اللہ اس کے ترجمے میں غور کیجیے. ترجمے تک ٹھہر نہ جائیے، ترجمے کے بعد سوچئے مقاصد، اور سوچ میں طلب رہے، سوچ میں انانیت نہ ہو. سوچ میں یہ نہ ہو کہ میں یہ سمجھتا ہوں یا میں یہ سمجھ سکتا ہوں. سوچ میں طلب ہو کہ پروردگار تیرا کلام ہے، میں تیرا بندہ ہوں، اس آیت میں جو تیرا حکم مضمر ہو میرے لیے وہ مجھے سمجھا دے، وہ میرے لیے روشن کر دے، وہ میرے دل پر ذہن پر روشن کر دے، تو بہت سے حقائق روشن ہوں گے. اس سب کا ایک معیار ہے، ایک محک ہے، بغیر اس کے جو معنی ذہن میں آئے اسے حرف آخر نہ سمجھیں، وہ معیار و محک عرض کروں گا. یہ معیار و محک جو ہے اس میں یہ جو ظاہری ہم علم منطق پڑھتے ہیں یہ بھی بہت لازمی ہے، لاجک، علم منطق. علم منطق یہاں بھی مدد کرتا ہے. اصل ایک بہت بڑے عارف نے اپنی کتاب کے آخر میں، خاتمے میں، تمہید القواعد، ابن ترکہ، تمہید القواعد کے خاتمے میں انہوں نے معیار جہاں مقرر کیا کہ جب مکاشفات ہوتے ہیں تو ان مکاشفات کو کیسے طے کیا جائے کہ صحیح مکاشفہ کیا ہے اور توہم کیا ہے کہ یہ مکاشفہ ہے، غلط مکاشفے اور صحیح مکاشفے میں فرق کیسے کریں گے. وہاں انہوں نے کہا کہ یہ علوم ظاہریہ جو ہیں، خاص طور سے علم منطق، علم حکمت، یہ مدد کرتے ہیں. اب یہ وقت نہیں ہے کہ ہم
ان کے اس پورے بیان کو آپ کے سامنے پیش کریں اور لفظ بلفظ کلمہ بکلمہ اس کی تشریح کریں. لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ علم منطق یہ ایک آلہ ہے, ایک اوزار ہے جو مکاشفات کی صحت کو پرکھنے میں بھی مدد کرتا ہے. لیکن یہاں پر ایک بہت تازہ مبحث چھیڑ رہا ہوں. علم فتوت اور اس کا سرمایہ علمی, اس میں قدم کیسے بڑھتا ہے, آگے دروازہ کیسے کھلتا ہے. قرآن مجید میں سورہ کہف میں اصحاب کہف کے تذکرے میں جہاں یہ ہے کہ اذ اوى الفتية الى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. اس آیت کو ایک ورد و وظیفہ بھی بنا لیں آج سے آپ. بس یہ ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. اے پروردگار, حق سبحانہ وتعالی خود نقل فرما رہا ہے کہ اذ اوى الفتية الى الكهف فقالوا, جب یہ جوان یہ کہف کی طرف آئے اور انہوں نے ہم سے درخواست کی. کیا درخواست کی؟ کہ پروردگار ہمیں اپنی رحمت خاص سے سرفراز فرما. ربنا آتنا من لدنک رحمۃ, یہ چھوٹی سی دعا ہے قرآن, اسے یاد رکھیں. اے پروردگار ہمیں اپنی رحمت خاص سے سرفراز فرما. وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا, اور ہمارا جو امر ہے, ہماری جو منزل ہے, ہماری جو مہم ہے, ہمارا جو راہ ہے, ہماری جو غرایت ہے. اب اس امرنا میں بہت سے معنی پوشیدہ ہیں. وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا, اس کے لیے ہمارے لیے مہیا فرما دے زمین, مہیا فرما دے ہم کو, مہیا فرما دے وسائل کہ ہم رشد کی منزل تک پہنچیں اور حقیقت تک پہنچ جائیں. ہمارے قدم نہ لڑکھڑائیں راستے میں, صراط پر ہمارے قدم نہ لڑکھڑائیں. ہماری مہم آسان ہو جائے, ہم مقصد حاصل کر لیں, مطلوب تک پہنچ جائیں, محبوب تک پہنچ جائیں. وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا, یہ آیت ختم ہوئی رشدہ پہ, فوراً فے کے ساتھ دوسری آیت شروع ہوئی. فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ, یہاں پر ٹھہر کر غور کرنے کی بات ہے. فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ کے کیا معنی ہے, اور یہاں صرف آذان کا تذکرہ کیوں ہے؟ یہاں ٹھہریے اور اس مطلب کو اچھی طرح محفوظ کر لیجئے ذہنوں میں, اور پھر ریاضت کی ابتدا کیجئے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں پانچ وسائل ابتدائی طور پر کسب علم کے عطا کیے ہیں. یہ حواس خمسہ, یہی حواس خمسہ, یہ فائیو سینسز, یہ فائیو آؤٹر سینسز کہلاتے ہیں. بینائی, باصرہ, شامہ, ذائقہ, سامعہ اور لامسہ, ٹچ کرنے کی صلاحیت, ٹچ کر کے ہمیں بہت سی چیزوں کا علم حاصل ہوتا ہے. ابتدائی ہے, پرائمری ہے, سادہ علم, دیکھ کر ہمیں بہت سی چیزوں کا علم حاصل ہوتا ہے, سن کر, چکھ کر, سونگ کر. خدا کی قسم اس پوری کائنات میں جتنی ظاہری چیزیں ہیں نا, یہ سورج جتنی چیزوں کو روشن کرتا ہے,
ان میں پانچ ہی قسم کی چیزیں ہیں اس اعتبار سے, چیزوں کو معلوم بننے کی صلاحیت کے اعتبار سے اگر آپ کیٹیگرائز کریں گے, کلیسیفائی کریں گے, تو پانچ ہی قسمیں بنیں گی. کچھ چیزیں وہ ہیں جو دیکھ کر, کچھ چیزیں وہ ہیں جو سن کر, کچھ چیزیں وہ ہیں جو چکھ کر, کچھ چیزیں سن کر, کچھ چیزیں. اس کے علاوہ کوئی قسم ہوتی تو وہ حادثہ بھی آپ کے پاس ہوتا, لیکن شرط میں نے لگائی وہ چیزیں جنہیں سورج کی روشنی روشن کرتی. جنہیں سورج کی روشنی روشن نہیں کرتی انہیں کون سی روشنی روشن کرتی ہے؟ عقل کی روشنی. یعنی چیزیں اور بھی ہیں مگر وہ چیزیں وہ ہیں جو حواس خمسہ کے دائرے سے خارج ہیں, وہ سورج کی روشنی سے بھی خارج ہیں, وہ ہماری آپ کی عقل کی روشنی سے سمجھ میں آتی. واضح ہے؟ ابھی ہم اسی پرائمری سورسز آف نالج پہ ٹھہرتے ہیں. دیکھیے یہ بحث بہت اہم ہے. خمیر آپ کا ہمارا بحیثیت انسان, بحیثیت انسان ہماری ناطقیت پر قائم ہے, نہ کہ حیوانیت پر, ہے نا؟ فتوت کی طلب حیوان ہونے کی حیثیت سے تو نہیں کر رہے ہیں, انسان ہونے کی حیثیت سے کر رہے ہیں. یہ ناطقیت, یہ انسانیت, اس کا قوام علم ہے. علم اور علم, صرف علم. اس لیے یہ بحث بہت اہم ہے کہ یہ جو پانچ حواس سے خمسہ ہیں ان سے جو ہمیں معلومات حاصل ہوتے ہیں اور یہ جو ذخیرہ بنتا ہے ہمارے لیے, یہ بہت اہم ہے. اگرچہ یہ ذخیرہ بالکل ابتدائی ذخیرہ ہوتا ہے. اب اس ابتدائی کی مثال سمجھ لیجیے. یہاں پر مشہور مثالیں ہیں, عموماً اساتذہ یہ مثالیں دیتے ہیں, وہی مثال میں بھی عرض کر رہا ہوں, کتابوں میں بھی ہیں. ہمیں ضرورت ہے کرسی کی, فرض کی, یا ہمیں ضرورت ہے میز کی, ہمیں ضرورت ہے ممبر کی. آپ نے لا کے ہمیں لکڑی دے دی, آپ نے کچھ دیا نا؟ اس کے دو جواب ہیں. ایک جواب ہے کچھ بھی نہیں دیا. کیا دیا ہمیں؟ ضرورت کس چیز کی تھی؟ کرسی کی. لا کے دیا آپ نے کرسی. ضرورت کیا تھی؟ میز کی. لا کے دیا آپ نے لکڑی. ضرورت تھی تخت کی یا ممبر کی؟ آپ نے لکڑی دی. بتایا گا آپ نے ضرورت پوری کی؟ نہیں. اگر کوئی کہے نہیں تو جواب صحیح ہے یا غلط؟ بالکل صحیح ہے. یہ جو ابتدائی طور پہ لکڑی آپ نے رکھی, لیکن یہ لکڑی ہے اہم, آپ نے واقعی دوسری ہے زاویے سے دیکھی تو آپ نے بنیادی مواد فراہم کر دیا. اب اس لکڑی سے تراش کر کرسی بھی بنائی جا سکتی ہے, میز بھی بنائی جا سکتی ہے, ممبر بھی بنایا جا سکتا ہے. واضح ہے؟ لیکن جب تک کوئی شخص کرسی یا میز یا ممبر نہ بنائے, ضرورت پوری ہوگی یا نہیں؟ ضرورت پوری نہیں ہوگی. یہ حواس سے خمسہ جو کچھ جمع کرتے ہیں معلومات, اس کی حیثیت اس لکڑی کی سی. اور کچھ نہیں اس سے زیادہ. اس کے بعد عقل ہے جو اس معلومات کو استعمال کر کے وہ حکمتیں وجود میں لاتی ہے جو بحیثیت انسان, بحیثیت حیوان ناطق ہماری عقلی اور روحانی اور وجودی ضرورتوں کو کے لائق ہے. وہ عقل کا کام. یہ حواس خمسہ سے جو معلومات حاصل ہو رہی ہے یہ سب بالکل ابتدائی چیز ہے, خام مال ہے, یہ خام مواد ہے, خام مال ہے. مہمان گھر پہ آ گیا, آپ کے لیے ضرورت ہے کس بات کی؟ کہ دسترخوان بچھایا جائے, اس کی توازوں میں کھانا سر کیا جائے, کھانا پیش کیا جائے, اور کسی سے آپ نے کھانا لے آئیے اور وہ اس وقت خام مواد لے آئے, بے پکا ہوا
चावल और आटा या गेहूं ये सब चीजें ले आए, जरूरत पूरी हो जाएगी या गुस्सा आएगा? गुस्सा आएगा। इस सवाल में आपके जवाब में भी बहुत कुछ पोशीदा है, इस पर सोचिए। ये जो हवास खमसा हमें फराहम कर रहे हैं मालूमात, ये बहुत जरूरी भी हैं, लेकिन सिर्फ इन्हीं पर तकिया नहीं किया जा सकता, इन पर इन्हिसार नहीं किया जा सकता। इनको काम में लाकर अक्ल इंसानी बलंतर हिकमतें वजूद में लाती है, बलुत्फ हक सुभान व तआला। अब पहली मंजिल में फिर आता हूं लकड़ी की मिसाल की तरह, जितनी उम्दा मेज और कुर्सी आपको चाहिए होगी, वो पहली मंजिल में भी ये होगा कि लकड़ी किस किस्म की है। लकड़ियों की किस्में, एक लकड़ी है जिसका कोई मसरफ हो ही नहीं सकता सिवाय जलाने के, अगर वो जलाने वाली लकड़ी लाके दी जाए तो उससे कुर्सी बन सकती है? नहीं बन सकती। इसी पे कयास के लिए, जैसी जरूरत होगी वैसे ही मवाद भी चाहिए होगा, इब्तदाई भी, खाम मवाद भी वैसा ही चाहिए होगा। वाज़े है? तो हमें उस खाम मवाद के भी इंतखाब में एहतियात बरतनी होगी, होशियारी, होशमंदी, अकलमंदी, बहसियत इंसान। ये जो होशियारी हो, ये तो खुले में, कान खुले में हर आवाज इसमें आती है, आंखें खुली हुई हैं हर मंजर को ये देख लेती है। इस आंख में ये शऊर नहीं है कि कौन सा मंजर देखना है कौन सा नहीं देखना है, इस कान में ये शऊर नहीं है कि कौन सी आवाज सुननी है कौन सी नहीं सुननी है। ये फैसला भी नफ्स को ये दी गई है ताकत कि वो अगर तय कर ले कि हमें इस तरह की बातें सुननी हैं, इस तरह की बातें नहीं सुननी हैं, इस तरह के मनाजिर देखने हैं, इस तरह के मनाजिर नहीं देखने हैं, ये जायके चखने हैं, ये जायके नहीं चखने हैं, तो यहीं से प्रोग्रामिंग शुरू हो जाएगी। वाज़े है? यहां बुनियाद से शरीयत काम करती है हलाल व हराम व मुस्तहब व मकरूह की पाबंदियां लगाकर। वाज़े हैं? आपकी आंखें खुली हो रही है, आप इख्तियार रखते हैं। अब वो कभी आएगी ये बहस, अभी फुतूहत के मबाहिस में चाह रहा था, अख़लाक़ के अबवाब में आया, लेकिन फुतूहत के अबवाब में ज्यादा बेहतर होना मालूम हुआ कि हुर्रियत, पूरी दुनिया में आजकल लफ्ज हुर्रियत है, बहुत अहम बहस है, इसमें मुस्तकिल गुफ्तगू होनी चाहिए। फ्रीडम, आमतौर पर हमारे भोले भाले मासूम बच्चे और जवान और नौजवान लफ्ज़ फ्रीडम और लफ्ज़ हुर्रियत से धोखा खाए हैं। गुनाह करने या बुराई करने की आजादी नहीं चाहिए, बुराइयों से आजादी चाहिए, असल हुर्रियत है। हुर्रियत क्या है? बुराई से हुर हो जाना, वो है हुर्रियत। बुराइयों में मुबतला होने के लिए हुर्रियत नहीं चाहिए। अब ये बहस अलग है मुस्तफा। जब अस्हाब कहफ ने दुआ की है रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अम्रिना रशदा, जवाब में आए फ़ज़रबना अला आज़ानिहिम, तो हमने क्या किया? उनकी समातों पे पहरे बैठा दिए। अब याद रखिए, बहस तवील है, इस्तेदलाल शवाहिद अपनी जगह है, छोटी सी बात याद रखिए, अगर आप ये चाहते हैं कि आपका जहन तामीरी हो तो सबसे पहले जिस चीज को कंट्रोल करने की जरूरत है, आमतौर पर उलमाए अखलाक सबसे पहले कहते हैं जबान पे काबू करो। यहां मैं अर्ज कर रहा हूं, सबसे पहले हर बात जो सुने उस पर यकीन ना करें,
ہر بات نہ سنیں. سب سے پہلے اللہ نے کس چیز پہ پابندی لگائی؟ فضربنا علی آذانہم. کیا سن رہے ہیں؟ یہاں پر علوم میں ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے, علوم میں نقلیہ کا. علوم کی ایک تقسیم یہ بھی ہے, علوم عقلیہ علوم نقلیہ. علوم نقلیہ عموماً یہ حدیث اور تاریخ اور ادب اور لغت, یہ سب علوم سمعیہ میں سے. عن فلاں عن فلاں عن فلاں عن فلاں, ہم نے سنا اس سے, اس نے سنا اس سے, اس نے سنا اس سے, سب سنی ہی ہوئی باتیں تو ہیں. وہ ایک مشہور مکالمہ ہے حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کا, کہ کسی نے حضرت سے پوچھا کہ حق اور باطل میں کتنا فرق ہے, تو آپ نے فرمایا چار انگل کا فرق ہے. تو اس کی سمجھ میں نہیں آئی بات کہ چار انگل کا فرق حق اور باطل میں کیا ہوتا ہے, لیکن جس جیسا موقع ہو ویسا معصوم جواب دیتے ہیں. حکما جیسا موقع ہو ویسا جواب دیتے ہیں. کبھی یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ حق اور باطل میں بس بال برابر کا فرق ہے, اگر کوئی یہ کہے یہ بھی صحیح ہے اور یہ موجود ہے, یہ اس طرح کے جوابات, بال برابر کا فرق, تلوار کی دھار کی طرح بال برابر کا فرق ہے, ادھر باطل ہے ادھر حق. لیکن حضرت نے جو موقع تھا, محل تھا, جس طرح وہ مخاطب کی جو حیثیت تھی اور استعداد تھی, صلاحیت تھی, آپ نے فرمایا چار انگل کا فرق ہے. فرمایا یہ آنکھوں میں اور کانوں میں کتنا فاصلہ ہے؟ چار انگل کا فرق. جو دیکھو وہ حق ہے, جو سنو وہ باطل. اب یہ نہیں کہ مطلقاً, اب دیکھیں نا, بعض حضرات ایک چیز کو پکڑ لیتے ہیں, علی حرف ایک, بس اس کے معنی یہ ہے کہ جو کچھ بھی سنیں وہ باطل ہے. قرآن مجید کی آیت پڑھیں, کلام آپ سنیں, واقعاً حدیث صحیح سنیں, حدیث متبادر سنیں, وہ حق حق ہے. لیکن عموماً ذخیرۂ معلومات انسانی میں بہت کچھ شکوک, شبہات, اوہام, باطل, خرافات, یہ داخل ہوتا ہے کس ذریعے سے؟ سمع. فضربنا علی آذانہم. حق کے لیے اگر اپنے کو تیار کرنا ہے تو سب سے پہلے علوم سمعیہ میں بہت زیادہ انتخاب, احتیاط, اور وہاں پر بہت زیادہ تحقیق کی ضرورت ہے. ہم کیا پڑھ رہے ہیں, کیا سن رہے ہیں, جو بھی روایت سامنے آ جائے کیا قبول کر لیں, جو بھی چیز کسی نے منسوب کر دی معصوم کی طرف بھی کیا ہم قبول کر لیں, یا اسی طرح غیر معصومین کے لیے جو جس کے لیے منسوب کر دیا گیا کیا ہم قبول کر لیں. اور اگر انسان اس چیز کو, وہ ایک چھوٹی سی مثال, بالکل زمینی سطح سے, زمین سے تا آسمان سلسلہ تو مربوط ہوتا ہے, گھر سے شروع کرے آدمی, خاندان سے شروع کرے, عموماً فتنے کیوں ہوتے ہیں, عموماً نفرتیں کیوں پیدا ہوتی ہیں, عموماً گھر کیوں ٹوٹتے ہیں, عموماً اختلافات کیوں ہوتے ہیں؟ کہا سنی. اچھا, جس نے کہا کہا, اگر سنی نہ ہو بیچ میں تو پھر فتنہ کم ہو جائے گا نا. اور اگر انسان اس, یعنی بہت سی باتیں گھر سے لے کر, خاندان سے لے کر, میاں بیوی کے اختلافات سے لے کر, بھائی بھائی کے اختلافات سے لے کر, دوستوں کے اختلافات سے لے کر, کمیونٹی کے اختلافات سے لے کر, سیاست سے لے کر اور اوپر تک, اور پھر علوم, جب میں نے کہا یہ تو معاشرتی حقائق ہیں, علوم, علوم میں تاریخ سمعی علوم میں سے, جو کچھ بنا میں تاریخ نقل کیا جائے ہم قبول کر لیں. ہمیں دیکھنا پڑے گا کون نقل کر رہا ہے, ہر جگہ سوال قائم کرنا پڑے گا.
یعنی گویا یہاں مضبوط ترین پہرا ہونا چاہیے. قبول ہم وہ کریں گے جو چیز عقل منطق اور منطق قرآنی پر بھی پوری اتر گئی ہو, منطق وجدانی ہے منطق قرآن. بار بار عرض کر رہا ہوں, اس میں تاریخ و حدیث بھی شامل ہے. حدیث حدیث بنام حدیث کیا کچھ ہے معلوم ہے آپ کو, لاکھوں حدیثیں جھوٹی گھڑی گئی ہیں بدنیتی کے ساتھ, اور کم سے کم ہزاروں حدیثیں گھڑی گئی ہیں نیک نیتی کے ساتھ. میں کسی موقع پہ عرض کر چکا ہوں کہ نیک نیتی کے ساتھ بزرگوں نے کیسے حدیثیں گھڑی ہیں. مشہور مثالیں ہیں بہت سی کہ کسی چیز کے ثواب بیان کرنے میں یہ عمل کرو اتنا ثواب ہے, بے تحاشا بیان کر دیا. اب انہیں یقین تھا کہ میرے کہے پہ تو یہ لوگ عمل نہیں کریں گے, تو انہوں نے کہا کہ امام صادق علیہ السلام یہ فرماتے ہیں, امام الواقع پھر ہمتیں اور بڑھیں گا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں, حضور کے نام سے, معصومین کے نام سے, ہمارے تصوف کے لبادے میں بہت سے حضرات نے یہ سب کام کیا. کتنی ہی نیک نیتی سے بات کی جائے, اگر واقع معصوم نے وہ بات نہیں کہی ہے تو معصوم کی طرف آپ منسوب نہیں کر سکتے. فضربنا علی آذانہم, یہاں سے بہت بڑی بحث جڑی ہوئی. تمام علوم, علوم نقلیہ اور علوم سمعیہ, انہیں خوب کھنگالنا ہوگا اور پھر وہ حقائق قبول کرنے ہوں گے جو میزان فطرت پر, میزان منطق پر, میزان قرآنی پر پورے اترتے ہوں, تب انسان فتح بن سکتا ہے, ورنہ فتح نہیں بن سکتا, مرد حق نہیں بن سکتا. فتح یعنی مرد حق, فتح یعنی مرد مولا, فتح یعنی مرد حق. فتح یعنی صرف جوان عمر کے لحاظ سے نہیں, 18 برس کا کڑیل جوان. فتح یعنی حبیب ابن مظاہر, فتح یعنی مسلم ابن اوسدیا. فتح معنی انس ابن حارث جن کی کمر جھک گئی تھی, کڑے نہیں ہو سکتے تھے سیدھے, پپوٹے لٹک گئے تھے, دیکھ نہیں سکتے تھے. روز عاشور امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں آئے, کیونکہ سنا تھا وہ کلام جو کلام حق تھا اور وہ یاد رکھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ حدیث کہ آپ نے فرمائے میرا بیٹا حسین ایک دن سے لوگ قتل کریں گے, تو تم میں سے جو موجود ہو وہ ہمارے بیٹے حسین کی نصرت کرے. یہ رسول اللہ کی حدیث انس کے کانوں میں گونج رہی. انس آئے اور انہوں نے رومال سے اپنے پپوٹوں کو اس طرح اٹھا کر کس کے باندھا تاکہ نظر آئے, اپنے دوستوں سے کہا کہ نیزے سے لگا کے میری پیٹھ اور کمر باندھ, اور تلوار لے کے امام حسین کے سامنے جب اس شان سے آئے رسول اللہ کے صحابی, تو ان کی اس حیرت کو دیکھ کر امام حسین رونے لگے, مگر انہوں نے جنگ کی اور شہید ہوئے. اسے کہتے ہیں مرد حق, اسے کہتے ہیں فتح. یہ فتح, بوڑھا وہی ہوتا ہے نا جس کی کمر جھکی ہوئی, جو جھکی ہوئی کمر کو بھی سیدھی کر لے, فتح ہوا ہے. بوڑھا ہوتا ہے جسے نظر نہیں آتا, جو اس وقت بھی دیکھنے کا پورا انتظام کر لے, پتا اسے کیا.
لیکن یہ فتوت کے دروازہ کھلتا ہے ان کے لیے جو سب سے پہلے اپنے معلومات کے ذخیرے کو پاک اور صاف کریں. اور معلومات کے ذخیرے کو پاک اور صاف کرنے کی ریاضت شروع ہوگی سمع سے, غیبتیں نہ سنیں, نہ کریں سے پہلے کم سے کم نہ سنیں, اور جو نہ سنے گا وہ پہلے سے نہ کرنے کی پابندی رکھتا ہوگا تب تو نہیں سنے گا انشاءاللہ. غیبتیں نہ سنیں, غلط روایتیں نہ سنیں, جھوٹی افواہوں پہ کان نہ دھریں, کان میں جو کچھ آئے سب قابل قبول نہ ہو. کان میں آوازیں بہت آتی ہیں, کتے بھونکتے ہیں ان کی بھی آوازیں آتی ہیں, محفوظ رکھتے ہیں آپ نہیں محفوظ رکھتے. تو حرف باطل بہت گونج رہا ہے دنیا میں, گونجا کریں, وہ آپ کے گنبد جام میں اس کو گونجنے کی اجازت نہ ملے. آپ کے ذہن میں, آپ کے قلب میں, آپ کے وجود کے اندر باطل حرف اپنی صدائے بازگشت پیدا نہ کر پائے. فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ, جب تک یہاں سے بات شروع نہیں ہوگی اس وقت تک فتوت کے دروازے نہیں کھلیں گے. انشاءاللہ آج اسی مقدار پر میں گفتگو تمام کر رہا ہوں, اور اب یہ گفتگو اگلے درس میں آگے بڑھے گی انشاءاللہ. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے حواس سے خمسہ پر اس طرح قابو پا لیں کہ ابتدائی معلومات کا ذخیرہ جو اکٹھا کریں اپنے ذہن میں, اپنے قلب میں, اپنے وعائے نفس میں, اپنے ظرف وجود میں, وہ معلومات کا ذخیرہ پاکیزہ ذخیرہ ہو, تاکہ اس سے جو عمارت تعمیر کرے ہماری عقل, وہ عمارت شایان شان ذکر الہی و یاد الہی و دیدار الہی و خدمت الہی و انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين, وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على